अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 2 मार्च और हफ्ते का रोज़ है। 3 आज ऐसे इक़दामात हुए हैं जिनकी वजह से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में स्टेटस को और एंटी स्टेटस को जो फ़ोर्सेस हैं वो रीअलाइन हो रही हैं। एक सदारती इंतखाबात में महमूद खान अचकज़ई की बतौर सदारती उम्मीदवार नामज़दगी और ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से की गई। दूसरा, खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने हलफ उठाया और उन्होंने कुछ अपनी तरजीहात अनाउंस की हैं। और तीसरा, सेनेट में एक करारदाद पेश की गई है जिसमें यह कहा गया है कि मुल्क भर में सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, इंक्लूडिंग फेसबुक, इंस्टा, टिकटॉक, यूट्यूब, ट्विटर, एक्स, ये सब के सब जो है कि वो इनके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए और इनको बंद कर दिया जाए। ये जो रीअलाइनमेंट हो रही है इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हैं, और इन्हीं स्टेटस को और एंटी स्टेटस को फोर्सेस की रीअलाइनमेंट के तनाजुर में सदर आरिफ अलवी, जिनकी मुद्दत जो है कि ये 9 मार्च को ख़त्म हो रही है क्योंकि 9 मार्च को नए प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना है और उस इलेक्शन के फौरी बाद नए प्रेसिडेंट अपना हलफ उठाएंगे और सदर आरिफ अलवी ऐवान सदर से रुखसत हो जाएंगे। इन हालात में सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान, जो तहरीक इंसाफ के सरबराह हैं, अडयाला जेल में इस वक्त कैद हैं, वो 3 मुकदमात में उनको सज़ा दी गई है। उनको एक बड़ी पेशकश उन्होंने की है और वो पेशकश उन्होंने, जो इमरान खान की लीगल टीम है, आपको याद होगा अभी गुज़श्ता दिनों 2 मुलाकातें हुई थी सदर आरिफ अलवी से इमरान खान की लीगल टीम की, जिसमें उमैर न्याजी थे। उस लीगल टीम के ज़रिए सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान साहब को ये पेशकश की और ये तजवीज़ भेजी कि अब क्योंकि उनकी मुद्दत जो है वो ख़त्म होने वाली है, इलेक्शन हो रहे हैं, ये इलेक्शन से पहले की बात है और इलेक्शन के बाद में भी ये उन्होंने पेशकश की थी और उसमें ये कहा गया जी कि क्योंकि अब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना है, जैसे ही जो इलेक्टोरल कॉलेज है कंप्लीट होगा तो उसमें फिर नए सदर आ जाएंगे, तो ये सदारती इख्तियार उनके पास मौजूद है, आइन ने जो उनको दिया हुआ है कि वो उनकी तमाम सज़ाओं को फौरी तौर के ऊपर ख़त्म कर सकते हैं और वो एक आज़ाद शहरी के तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। माजी में सदर मुमलिकत ने ऐसा कई बार किया भी है और इसमें ख़ास तौर के ऊपर जो वज़ीर दाखिला रहमान मलिक थे, उनको एहतसाब अदालत से सज़ा हुई थी, लेकिन उस सज़ा कि अभी आधा घंटा ही गुजरा था कि सदर मुमलिकत उस वक़्त के आसिफ जरदारी साहब ने रहमान मलिक की उस सज़ा को फौरी तौर के ऊपर ख़त्म कर दिया था। और सदर के पास ये पावर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशनली कि वो किसी भी सज़ा को भी और किसी जुर्म की नोयत को भी ख़त्म कर सकते हैं। तो इसलिए जो इमरान खान के ऊपर ये बार है, उनको सज़ा भी है और फिर उनके ऊपर पाबंदी है कि वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो सकती थी। लेकिन इमरान खान के ज़हन में कुछ और चल रहा है इस वक्त। इमरान खान जो है कि वो इक़्तिदार के हवाले से अगर उन्होंने सियासत करनी होती तो ये बड़ा अच्छा मौका था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी भी आखिरी लम्हात तक उनको ये पेशकश करती रही तहरीक इंसाफ को कि वो उनके कैंडिडेट को प्राइम मिनिस्टर के लिए वोट देने के लिए तैयार है और वो लेकिन पीटीआई ने इसको इनकार किया। उन्होंने कहा कि नहीं, वो उनका वोट नहीं लेंगे, बल्कि वो एक नई अलाइनमेंट, जो मैंने कहा स्टार्ट में, एक स्टेटस को और एंटी स्टेटस को जो फोर्सेस हैं उनकी रीअलाइनमेंट हो रही है, तो वो अभी खुल के चीज़ें सामने आ रही हैं। इमरान खान इस वक्त फौरी तौर के ऊपर इक़्तिदार की बजाय इस वक्त जो है कि जो स्टेटस को फोर्सेस हैं उनके खिलाफ उन फोर्सेस को इकट्ठा कर रहे हैं कि जो एंटी स्टेटस को हैं, और इसमें ख़ास तौर के ऊपर महमूद खान अचकज़ई को सदारती उम्मीदवार नामज़द करना इस चीज़ की अक्कासी कर रही है। और इसमें जो इस वक्त हुकूमती हल्के हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या PMLN हो या MQM या बाकी जो जमातें इस वक्त मिलकर हुकूमत बना रही हैं, उनके अंदर भी एक बड़ी बेचैनी की कैफियत है। अगर आपको इसका रद्द-ए-अमल जिस अंदाज के अंदर इन जमात के सीनियर रहनुमाओं ने दिया है, उससे भी अंदाज़ा हो रहा है कि ये कितनी तशवीश पाई जा रही है। इनको सदारती उम्मीदवार नामज़द करने का मकसद ये है, और जो अली अमीन गंडापुर ने अपनी जो तरजीहात अनाउंस की हैं उसके अंदर कहा है कि सूबे से हम दहशत गर्दी भी ख़त्म करेंगे, अमन अमान भी कायम करेंगे, और फिर जो 9 मई के हवाले से भी उन्होंने बात की और कहा कि सूबे के अंदर जितने भी मुकदमात दर्ज हैं वो पुलिस को खुद उन्होंने कहा कि 1 हफ़्ता देता हूँ कि वो ये देखें कि जहाँ पे सबूत नहीं है और फिर झूठे मुकदमात हैं उन सबको ख़त्म कर दें, वरना उसके बाद झूठे मुकदमात कायम करने वालों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। एक तो ये बात। दूसरा, उन्होंने कहा कि सूबे में अभी जितनी भी दहशत गर्दी की वारदातें हैं उनके तदारुक के लिए अब ये भी देखा जाएगा कि जितनी भी सरकारी गाड़ियों की मूवमेंट है
ان کو بھی چیک کیا جائے گا. بغیر چیکنگ کے کے پی کے اندر کوئی سرکاری گاڑی بھی یا فورسز کی گاڑی بھی ہے نہیں آ سکے گی. یہ ایک بڑی اہم اناؤنسمنٹ ہے اور اس کے اندر بڑی ایک تشویش کی لہر بھی پائی جا رہی ہے, اور اس سے ایک کشیدگی کی یا وفاق اور صوبے کے اندر جو ایک تعلقات ہیں اس حوالے سے بھی بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں, اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اگر اس کے اوپر زیادہ پیش رفت ہوئی تو کے پی کے اندر گورنر راج یا ایمرجنسی بھی لگائی جا سکتی ہے. لیکن ترجیحات بڑی واضح سمت میں نظر آ رہی ہیں. کے پی کے اندر علی امین گنڈا پور جیسے وزیر اعلیٰ جن کو بڑی ایگریسو پالیسیز لے کر آ رہے ہیں, بڑے ایگریسو اقدامات لینا چاہ رہے ہیں, اور بلوچستان کے اندر اگر محمود خان اچکزئی کو صدارتی امیدوار نامزد کیا گیا ہے تو پھر جتنی بھی بلوچستان کی جماعتیں ہیں, چاہے اس میں نیشنل پارٹی ہے یا بی این پی عوامی ہے, بی این پی مینگل ہے, یا پی کے میپ ہے, یا پی کے نیپ ہے, یہ ساری کی ساری جماعتیں, اور ایون اے این پی جو ہے عوامی نیشنل پارٹی ہے, وہ بھی اس الائنس کی طرف جو پاکستان میں الیکشن کے اوپر بار بار جو دھاندلی کی جا رہی ہے, چوری کی جا رہی ہے, ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں, اور یہ ابھی سے نہیں ہر الیکشن کے اندر ہوتا ہے, ان فورسز کو قابو کرنا اور ان فورسز کو اپنی لمٹس کے اندر لانا کہ جو یہ سارے اقدامات کرتے ہیں, یہ اس طرف معاملات جا رہے ہیں. اگر یہ کے پی اور بلوچستان اکٹھے ہو گئے اس ساری صورتحال کے اندر جو اس وقت ملک کے اندر ہے, تو پھر وفاقی حکومت کو دو طرح کی مشکلات ہوں گی. ایک تو یہ بلوچستان میں اگرچہ سرفراز بگٹی کو انسٹال کر کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے ہیں, اور اس کو بہت سے جمہوری حلقوں کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جمہوریت کے اوپر خود کچھ حملہ کیا ہے ان دونوں جماعتوں نے, کیونکہ سرفراز بگٹی ان جماعتوں کا نہیں ہے, وہ کسی اور کا آدمی ہے, اور اس کو انسٹال کیا گیا بلوچستان میں ایکچولی. اور ابھی وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر تھا. کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے پہلے وہ باب پارٹی, اور باب پارٹی سے پہلے اس کا جو پولیٹیکل کیریئر ہے وہ بھی, اور پھر ابھی ایون الیکشن کے دوران اس نے دو جماعتیں بدلی. اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ بلوچستان کے اندر پلاننگ کر رہے تھے کہ سیٹ اپ کیا ہونا ہے, وہ جو ان کو انڈیکیشن یا انسٹرکشن دے رہے تھے اس مطابق ایکٹ کر رہے تھے. اس لیے یہ دونوں جماعتیں ابھی ایک جمہوریت پسند جماعتوں کی بجائے ایک کٹ پتلی کا رول ادا کر رہے ہیں کہ جو ان کو کچھ کہا جا رہا ہے تیسری کوئی بھی فریق یا پارٹی, وہ وہی اقدامات لے رہے ہیں. تو ایسے حالات کے اندر یہ ابھی سوچ بچار اس وقت جو ہے کہ وہ تقویت پکڑتی جا رہی ہے کہ بلوچستان اور کے پی کے اندر یہ تمام پختون جماعتیں, قوم پرست جماعتیں اور پھر تحریک انصاف یہ ایک بھرپور طاقت بن کر ابھریں گے. اور اگر یہ دو صوبے کھڑے ہو گئے اس پورے نظام کے حوالے سے, دھاندلی اور جتنی بھی معاملات ہیں, تو وفاق کے لیے کافی مشکلات ہوں گی. اور سندھ کے اندر ان کو سپورٹ کر رہی ہوگی جے یو آئی کے پی اور بلوچستان کے اندر بھی, اور پھر سندھ میں جے یو آئی اور جتنی سندھی قوم پرست جماعتیں اور جی ڈی اے خاص طور کے اوپر, ان کے پاس بھی ایک اچھی خاصی پبلک سپورٹ ہے, اسٹریٹ پاور ان کے پاس ہے. اور وہ اگر سندھ کو, جیسے ہم پہلے بھی کئی بار ذکر کر چکے ہیں کہ وہ قومی شاہراہوں کو اگر وہ وہاں پہ بند کرتے ہیں, تو پھر اس پورے کے پورے نظام کو, اور جو یہ اسٹیٹس کو اور اینٹی اسٹیٹس کو کا نظام ہے, اس کو بہت بڑا ایک چیلنج درپیش ہوگا. اور یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے اس وقت یہ ایک سوچ بچار پائی جا رہی ہے کہ قومی سطح کے اوپر تمام سوشل میڈیا کو بین کر دیا جائے. اور یہ سینٹ کے اندر قرارداد پیش کی گئی ہے اور کروائی گئی ہے سینیٹر بہرامند تنگی, جو خود ابھی 11 مارچ کو ریٹائر ہو رہے ہیں, اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ سے منتخب ہوئے تھے. اس سے پہلے بھی انہوں نے کچھ ایسی اقدامات یا حرکتیں کی تھیں جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی ان کو شوکاز نوٹس بھی جاری کیا تھا. لیکن ابھی جاتے جاتے یہ پھر ایک بار جو ہے کہ کسی کا اعلی کار بننے جا رہے ہیں, اور یہ قرارداد پیش کی. اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ فیس بک, انسٹا, ٹک ٹاک, یوٹیوب, ٹویٹر, ایکس, تمام جو پلیٹ فارمز ہیں, اپلیکیشنز ہیں سوشل میڈیا کی, ان کو پاکستان میں اس لیے بند کر دیا جائے. یہ پاکستان کے اندر بگاڑ پیدا کر رہے ہیں, یہ نوجوانوں کی جو ذہن سازی کر رہے ہیں اس منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں, مذہبی ثقافتی اقدار کے منافی ہیں, یہ نفرت پیدا کر رہے ہیں, مسلح افواج کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, جھوٹی خبروں کا پھیلاؤ کیا جا رہا ہے, اور جو فیک لیڈرشپ ہے اس کو کریٹ یا پروموٹ کیا جا رہا ہے. تو اس لیے پابندی لگائی جائے. اس کو اب سینٹ کے ایجنڈے میں بھی رکھا گیا ہے, اور غالباً 4 مارچ کو جو سینٹ کا اجلاس ہوگا اس میں یہ قرارداد پیش بھی کی جا سکتی ہے. یہ اس وقت ایک سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے. تو یہ دیکھتے ہیں کہ اسٹیٹس کو کی طاقتیں کامیاب ہوتی ہیں یا اینٹی اسٹیٹس کو کی طاقتیں کامیاب ہوگی پاکستان کے اندر. ایک پیسفل ریولوشن جو اگر ابھی بھی بیلٹ کے ذریعے ممکن ہو گیا تھا, لیکن عین وقت پہ جو اسٹیٹس کو قوتیں ہیں انہوں نے بیلٹ کے ریزلٹس کو بلٹ کے ذریعے تقسیم کیا, چینج کیا. تو لیٹس سی ابھی آگے کیا ہوتا ہے, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.